زیادہ تو زیادہ دو بدلا ہے میں ہوں میں قمر عباس علی کی مدینہ کا بازار سنا اللہ حکم دیتا ہے اٹھا گوڑیاں لائیں آپ کے گردنا دیں
میں چچار اور میرا لال میں ہو جائے گا وہاں چچار امام گولی میں کھڑا ہے میرا لال میں بچ سکتا ہے کہ نہ حیوان آپ کے جتنے بھی جو ہے سچ کا پتہ ہی نہ چلے گا ایسے جو لوگ کیا ہے کیونکہ یہاں حیوان کیا ہے نہ ہو گیا میرے گولی کا لال میں کہہ کے بڑا سکھا دیا Yeah.